हाजिर है, अपनी गुलामी में रखिए और अपनी गुलामी का तौक हमारे गलों में डाले रखिए। आपको वास्ता है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाज रख लीजिए, नवाज दीजिए, साए में रखिए, पनाह में रखिए, खाली न भेजिए, झोलियाँ भर कर भेजिए। मुरादों का हुसूल हो, तवज्जो की ज़रूरत है, इनायत की ज़रूरत है, करम की ज़रूरत है, मेहरबानी ख़ास की ज़रूरत है। आपको लाज है, आपको शर्म है, दिलों का हाल जानने वाले रोशन ज़मीर महबूब इलाही है। या हुजूर हाजित बंदों की हाजित बराए सदका अता फरमा दीजिए। या गरीब नवाज करम फरमा दीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख्वाजा खाजिगा मुईनुद्दीन अशरफ औलियाए रूह ज़मीन, कार फरमाए सबा सैयारा बरसरीरे सुबहर कुतुबुद्दीन, शाह आलम पनाह मुल्के बका बंदे खास हक फरीदुद्दीन, खुसरवे ताज बख्श बादशाह पैडस बेजहां निजामुद्दीन, हादिए गुमराहान दश्ते जलाल दर तरीक़े खुदा नसीरुद्दीन, साकिने अदन मादिन असरार राह मौला नुमाए फखरुद्दीन, इलाही ताबूत खुर्शीद माही चिराग चिश्तिया रोशनाई। या हुजूर हम सब गुलाम आपकी बारगाह में हाजिर दरबार है, हम सब की हाज़रियाँ ज़ियारतें दुआएं दरख्वास्तें इल्तिजाएं अर्ज़िया कबूल फरमा ले और खुदावंदे करीम से दुआ फरमा दिए हम सब की बिगड़ियाँ बन जाएं, मुरादें पूरी हो जाएं। जो जिस मकसद को लेके आपकी बारगाह में हाजिर हुआ है यहाँ से खाली ना जाए, महरूम ना जाए, जो लिया भर कर जाए। या हुजूर तवज्जो की ज़रूरत है, जो बीमार हाल है उनकी बीमारियों में शिफा अता हो जाए। या हुजूर जो बेरोज़गार है उनको रोज़गार अता हो जाए और जिनके रोज़गार में बरकतें और तरक्की अता हो जाए। या हुजूर जो बे औलाद है उनका औलाद अता हो जाए। या हुजूर जो कर्जदार है उनके कर्जे अदा हो जाए। या हुजूर जो मुकदमात में गिरफ्तार है हक पर उन फतयाबी हासिल हो जाए। या हुजूर जिन बच्चों की शादियाँ नहीं उनकी शादियाँ हो जाए और जिनकी शादियाँ हो गई हैं वो लोग अपने घरों में सुकून के साथ रहे, जम्मू कश्मीर अमन हो, सारे हिंदुस्तान में अमन हो जाए। या हुजूर जिन जिन लोगों ने दुआओं के लिए कहा है सबकी दुआओं को कबूल फरमा लीजिए, करम फरमा दीजिए, सबका भला हो, सबकी खैर। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलैहि वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। भाई साहब को भी कामयाबी अता हो जाए। या हुजूर तवज्जो फरमा दे, इनायत फरमा दे, करम फरमा दे, मेहरबानी खास फरमा दे। आपको लाज है, आपको शर्म है, दिलों का हाल जानने वाले रोशन ज़मीर महबूब इलाही है। या हुजूर मेरी वालदा को भी सेहत अता हो जाए, मेरी अहलिया को भी सेहत अता हो जाए, मेरे पीरो मुर्शिद हाशमी मियाँ कचौचवी को भी सेहत तंदुरुस्ती अता हो जाए, मेरे दोनों बच्चे भी आबाद रहें। सैयद अब्दुल्ला हुसैन निज़ामी, सैयदना अलीना लारैब निज़ामी दोनों के नसीबे अच्छे हो जाए। तैयब निज़ामी साहब को भी सेहत अता हो, मेरी बहनें भी आबाद रहें, उनके शौहर उनके बच्चे भी आबाद रहें, मेरी फुफियाँ भी आबाद रहें, उनके शौहर उनके बच्चे भी आबाद रहें। मेरी फुफी की एक बहू हैं बुशरा निज़ामी, उनको डायलिसिस चल रहा है। या हुजूर उनको भी सेहत तंदुरुस्ती अता हो जाए। या हुजूर तवज्जो फरमा दे, इनायत फरमा दे, करम फरमा दे। या हुजूर अपनी चौखट से खाली ना भेजें, बड़ी आस लेके आते हैं, बड़ी मुराद लेके आते हैं, बड़ी तमन्नाएं लेके आते हैं। या हुजूर यहाँ से खाली ना जाएं, दामन फैलाए हैं, हमारे दामनों को मुरादों से भर दीजिएगा, तवज्जो फरमा दीजिएगा। बहुत लोग परेशान हैं और ज़मीनी और आसमानी बलायातों से घिरे हुए हैं, अज़गैब से उनकी मदद फरमा दीजिए। बहुत लोग परेशान हैं, या हुजूर नौकरियाँ छूट गई हैं लोगों की, अज़गैब से उनकी मदद हो जाए। रमज़ान मुबारक शुरू हो गया है, आज पहली शब है, रमज़ान शुरू हो गया है, तराबियाँ शुरू होंगी इसके बाद। या हुजूर तवज्जो फरमा दे, सबकी मुश्किलों को आसान कर दे। हनीफ साहब भी आबाद रहे, उनकी मुश्किलें भी आसान हो।
یا حضور ہارون بھائی بھی آباد رہے، ناصر بھائی بھی آباد رہے، فیصل موتی والا بھی آباد رہے، سلیم صاحب بھی آباد رہے، اقبال بھائی بھی آباد رہے، منصور بھائی بھی آباد رہے، سلیم بھی آباد رہے، رضوان بھی آباد رہے، انیکا بھی آباد رہے، حسنین بھی آباد رہے، صدیق بھی آباد رہے، شاہد اس کی بہن پروین اس کی والدہ بھی آباد رہے، محمد آرین بھی آباد رہے، یا حضور کرشمہ بھی آباد رہے، مارکنڈ بھی آباد رہے، معین بھائی بھی آباد رہے، کیلاش بھائی بھی آباد رہے، یایا بھائی بھی آباد رہے، محمد رمضان بھی آباد رہے، محمد رشید رتہ بھی آباد رہے، یا حضور ارمان منصور احمد منصور بھی آباد رہے، پشکر بھی آباد رہے، رنجنا بھی آباد رہے، بشیر بھی آباد رہے، امرین بھی آباد رہے، نغمہ عادل بھی آباد رہے، منیر محمد بھی آباد رہے، اشفاق پیرزادہ بھی آباد رہے، قدم سنگھ بھی آباد رہے، محمد عارف بھی آباد رہے، قریشی عمران اسحاق بھی آباد رہے، الطاف بھائی بھی آباد رہے، اسلم بھائی بھی آباد رہے، شہر نواز خاخون بھی آباد رہے، محیط بھی آباد رہے، ان کے والد بھی آباد رہے، ذاکر بھی آباد رہے، عبدالرؤوف بھی آباد رہے، وسیم محمد بھی آباد رہے، حسنین ہاشم بھی آباد رہے، خالد خان بھی آباد رہے، رفیق بھائی کی بھی مغفرت عطا ہو، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا ہو، سید نظام الدین صاحب بھی آباد رہے، سید علیم الدین صاحب بھی آباد رہے، اشرف بھی آباد رہے، اسناد بھی آباد رہے، فرد قریشی بھی آباد رہے، یا حضور غزالہ باجی بھی آباد رہے، نعیم بھی آباد رہے، صاحبزادہ غلام مصطفیٰ بھی آباد رہے، بشرا بھی آباد رہے، اور غلام صابر بھی آباد رہے، عرفان بیمت بھی آباد رہے، آصف بیگ بھی آباد رہے، بابو بھی آباد رہے، اسماعیل محی بھی آباد رہے، سید بھائی بھی آباد رہے، صبا بھابی بھی آباد رہے، ریاض بھائی، حسین بھائی، فرزیلہ یاسمین بھی آباد رہے، خلیق بھائی بھی آباد رہے، ابدیش پرتاپ بھی آباد رہے، شمشیر بھی آباد رہے، شہنشاہ علی بھی آباد رہے، شاہ جہاں بھی آباد رہے، وجے کمار بھی آباد رہے، یا حضور محمد رفیق بھی آباد رہے، ہینا بھی آباد رہے، مسز مولم بھی آباد رہے، احمد مولم بھی آباد رہے، کلثوم بیگ بھی آباد رہے، انیسہ بھی آباد رہے، روزی نقاش بھی آباد رہے، ساجدہ بھی آباد رہے، سمرن بھی آباد رہے، مسز نور بھی آباد رہے، آشیش بھی آباد رہے، امید بھی آباد رہے، آرتی بھی آباد رہے، شبانہ بھی آباد رہے، مظفر بھی آباد رہے، سہیل بھی آباد رہے، حبیبہ بھی آباد رہے، حافظ جاوید بھی آباد رہے، اور پان محمد شاہ بھی آباد رہے، قاسم بھی آباد رہے، صوفی سلیم بھی آباد رہے، عارف مسعود بھی آباد رہے، الیاس بھی آباد رہے، رابعہ بھی آباد رہے، عالمگیر کریم بھی آباد رہے، فاطمہ شیخ بھی آباد رہے، انعام ملک بھی آباد رہے، آزاد کریم بھی آباد رہے، اور گلاب جی بھی آباد رہے، قطب الدین بھی آباد رہے، نعیم الدین صدیقی بھی آباد رہے، حنیف بھائی بھی آباد رہے، محمد ایان حق بھی آباد رہے، اشرف بھی آباد رہے، آصف بھی آباد رہے، انور بھی آباد رہے، محمد غلام محمد پٹیل بھی آباد رہے، اور بنسل بھی آباد رہے، اختر خورشید بھی آباد رہے، عظما بھی آباد رہے، نذیر صاحب بھی آباد رہے، غلام نبی صاحب بھی آباد رہے، عرفان بھی آباد رہے، اور احمد دتہ بھی آباد رہے، نادیہ خانیاری اس کی بیٹی بھی آباد رہے، نذیر احمد خانیاری ان کی فیملی بھی آباد رہے، اور شبینہ افسار خان صاحب بھی آباد رہے، ساجد بھائی بھی آباد رہے، فرح بھی آباد رہے، سکندر صاحب بھی آباد رہے، خوش نصیب بھی آباد رہے، خورشید بھی آباد رہے، محمد عطا محی الدین بھی آباد رہے، تسلیم بھی آباد رہے، اسلام الدین بھی آباد رہے، سہیل بھی آباد رہے، صادق بھی آباد رہے، عبدالمتین چودھری بھی آباد رہے، صادق مدنی بھی آباد رہے، اسماعیل بھی آباد رہے، عظمہ بھی آباد رہے، پریا بھی آباد رہے، محمد طاہر خان صاحب بھی آباد رہے، ریشمہ بھی آباد رہے، فاطمہ بھی آباد رہے، ریحانہ بھی آباد رہے، مسعودہ بھی آباد رہے، محمد بھی آباد رہے، بے نظیر بھی آباد رہے، کنچو چکرورتی بھی آباد رہے، آسمہ بھی آباد رہے، محمد شفیع بھی آباد رہے، اور فرح بھی آباد رہے، وحید کانڈے بھی آباد رہے، محمد سرداج بھی آباد رہے، اسما عرفی بھی آباد رہے، توجہ فرما دیں یا حضور بہت لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہہ رکھا ہے، سب کی دعائیں قبول ہوں، سب کی تمنائیں پوری ہوں، سب کی مرادوں کا حصول ہو۔ رمضان المبارک کا مہینہ شروع ہو گیا ہے، سارے روزے رکھیں، ساری تراویح پڑھیں، سارے نمازیں پڑھیں، اللہ تبارک تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے میں سب کچھ قبول فرما لے، اس غلام کی بھی لاج رکھ لیں، آج تک نوازا ہے، میرے آنے والی نسلوں کو بھی نوازیے گا، توجہ فرما دیجیے گا، سید سعدی سرور حسین نظام سجاد نشین آج تک نوازا ہے، کرم فرماتے رہیے گا، جو بھی غلطیاں کوتاہیاں لغزشیں گناہ ہو جاتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ سے اس کو معاف فرما دیجیے گا، کرم فرما دیں، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔